الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين، صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. یہ صرف اور ہی، اس کو عربی زبان میں حصر کہتے ہیں، حصر. گویا کہ اس کا معنی ہے نَعْبُدُكَ وَلَا نَعْبُدُ غَيْرَكَ، تیری بندگی کرتے ہیں اور تیرے سوا کسی کی بندگی نہیں کرتے. اس لیے کہ یہ دونوں باتیں مقصود ہیں، اللہ کی بندگی کرنا اور اللہ کے بغیر کسی کی بندگی نہ کرنا. یہ دونوں باتیں جمع ہوں تب اسی کو عبادت کہیں گے، اسی کو توحید ماننا کہیں گے. اگر صرف یہ بات ہوتی کہ ہم تیری بندگی کرتے ہیں تو کسی لحاظ سے تو کبھی کبھی مشرکین بھی اللہ کی بندگی کرتے ہیں، بڑے سے بڑا مشرک بھی کبھی کبھی کوئی نیکی کا کام تو کر دیتا ہے، کبھی اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم مان تو لیتا ہے، لیکن وہ صرف اللہ کی عبادت نہیں کرتا بلکہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی بھی بندگی کرتا ہے. اسی وجہ سے قرآن مجید میں یہ دونوں باتیں آئی ہیں کہ غیر اللہ، اللہ کے علاوہ جو چیزیں ہیں جو بندگی چاہتی ہیں انسان سے، ان کی بندگی سے انکار کیا جائے، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کی بندگی کا اقرار کیا جائے. کلمہ توحید میں بھی یہی بات ہے، لا الہ الا اللہ، لا پہلے ہے، الا بعد میں ہے. یہ لا اور الا مل کر پورا کلمہ بناتے ہیں. گویا کہ اس کی مثال ایسی ہے کہ گندگی سے پہلے پاک ہوا جائے، تب آپ کوئی پاک چیز اس برتن میں ڈالیں گے جس برتن کو آپ نے پہلے صاف کیا ہوگا. اگر برتن پہلے سے صاف نہیں ہے تو صاف سے صاف اور بہتر سے بہتر چیز بھی آپ اس میں ڈال دیں، وہ چیز خود گندی ہو جائے گی. یہ جو مکی صورتیں جتنی ہیں اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے ذہن کی صفائی پر بڑا زور دیا گیا ہے، تب اس کے بعد پھر احکام الہی آ گئے ہیں. ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ اسی طرح بس ہوا، لوگوں نے مکے میں نہیں چھوڑا، بس یہ اللہ تعالیٰ کی تدبیر تھی، کچھ وقت یہاں پہ ان لوگوں کو گزارا جائے، اور اس میں خالص عقیدے کی بنیاد پر، خالص توحید کی بنیاد پر ان لوگوں کے عقیدے کی تعمیر اور اس کی عمارت کھڑی کی جائے. اس کے بعد جب احکام دیے جاتے ہیں تو پھر ان احکام میں پھر کوئی لیت و لال نہیں ہوتا. اگر عقیدہ ہی درست نہیں تو پھر ظاہر ہے کہ پھر احکام کی وہ اہمیت نہیں ہے لوگوں کی نظر میں. اسی وجہ سے تو قرآن میں فرمایا فذکر بالقرآن من یخاف وعید، جو لوگ میری دھمکیوں سے ڈرتے ہیں ان کو قرآن کے ذریعے نصیحت دو. تو یہ توحید کی بات بہت راسخ کی گئی وہاں پہ. جتنے بھی معبود تھے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر، لوگ ان کو پوجا کرتے تھے، ان کی پوجا کرتے تھے، ان سب کی نفی کی گئی،
اور ہمیں بھی بتایا فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ, جو طاغوت سے کفر کرے, جو طاغوت سے انکار کر دے, اور طاغوت صرف شیطان کو نہیں کہتے, کُلُّ مَنْ يُعْبَدُ مِنْ دُونِ اللَّهِ, ہر وہ چیز جس کی اللہ کو چھوڑ کر عبادت کی جاتی ہے وہ طاغوت ہے. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. تو کفر بالطاغوت کے بعد پھر ہے وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ, جس نے طاغوت سے انکار کیا اور ایمان لے آیا. اب لوگ ایمان لاتے ہیں لیکن پہلے طاغوت سے انکار نہیں کرتے, طاغوت بھی دل میں ہوتا ہے, اور اللہ کی توحید کا سبق بھی ڈالتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ وہ ملاوٹ شدہ سبق ہوتا ہے. جس طرح اصلی چیز اور ملاوٹ شدہ چیز میں فرق ہوتا ہے, اسی طرح اسی اصلی عقیدے اور ملاوٹ شدہ عقیدے میں بھی اسی طرح فرق ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب دعوت کی ابتدا کرتے ہیں لوگوں سے, عام لوگوں سے جب بات کرتے ہیں اور کھل کر بات کرتے ہیں, ایک تو انفرادی بات ہے اس میں تو بڑی تفصیل کے ساتھ سمجھاتے ہیں, لیکن جب پھر قوم کے سامنے آتے ہیں تو صاف طور پر کفرنا سے شروع کرتے ہیں. قرآن نے فرمایا لقد کان لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین آمنوا معہ اذ قالوا لقومہم انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ کفرنا بکم. پہلے ان سے بیزاری کی بات ہوتی ہے, انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ, ہم تمہارے اس عمل سے بیزار ہیں, بری الذمہ ہے. اور کفرنا بکم, ہم تیری ان تمہاری ان عبادات سے اور ان بندگیوں سے انکار کرتے ہیں, ان خداؤں سے انکار کرتے ہیں. اور وَبَدَأَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَحْدَهُ. اور اسی بنیاد پر ہماری دوستی اور دشمنی ہے, ہماری دشمنی اسی بنیاد پر ہے. تو بَدَأَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ, اب یہ واضح بات ہے, کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کے دشمن ہیں. دوستی اور دشمنی کی بنیاد عقیدہ ہے. تو یہ بنیادی چیز ہے, یہ بنیادی بات ہے عقیدے کی اصلاح. اسی کو عبادت, یہ عبادت کی بنیاد کہ اللہ کی بندگی کی جائے, اللہ کو چھوڑ کر کسی کی بندگی نہ کی جائے. اگر یہ دونوں باتیں نہ ہوں, اللہ کی بھی بندگی ہو اور اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی بھی بندگی کی جائے اور دونوں کو راضی کیا جائے, اس کو پھر اللہ کی عبادت نہیں کہتے, اس کو پھر توحید نہیں کہتے. کبھی کبھی تو بہت سے لوگ اس طرح کرتے ہیں. شیطان بھی کبھی اللہ تعالیٰ کی بات بھی مانتا ہے, شیطان بھی کبھی اللہ تعالیٰ کی بات مانتا ہے. کیا جب اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی طرف سجدہ کرنے کے لیے جب اللہ تعالیٰ اس کو بلاتا ہے تو آج بھی وہ مانتا ہے, آج بھی کہتا ہے سجدہ میری طرف کرو, تو کرتا ہے. وہ تو آدم علیہ السلام کی طرف سجدہ نہیں کرتا, وہ تو یہ حکم نہیں مانتا, خدا کی خدائی سے تو وہ انکار نہیں کرتا, خدا کی خالقیت سے تو وہ انکار نہیں کرتا, وہ تو صرف حاکمیت کی بات نہیں مانتا, حاکمیت سے انکار کرتا ہے. نہ خدا کے وجود سے انکار کرتا ہے, نہ اس سے انکار کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس نے کائنات کو پیدا کیا وہ ایک ہے, اس سے بھی وہ انکار نہیں کرتا. وہ تو اسلام کو صراط مستقیم بھی کہتا ہے, لاقعدن لہم صراطک المستقیم, وہ قیامت کو بھی مانتا ہے. تو قیامت کو کیوں مانتا ہے؟ صرف اس کی عقل کی بات ہے. وہ جو کہتا ہے انظرنی الی یوم یبعثون, بعث بعد الموت کو جو وہ مانتا ہے. اور قرآن مجید نے بھی فرمایا سورہ المائدہ میں واحذرہم ان یفتنوک عن بعض ما انزل اللہ الیک, واحذرہم, اور ہوشیار رہو, ان لوگوں سے اپنے آپ کو بچاؤ, ان لوگوں کی چالوں سے ہوشیار رہو. ان یح واحذرہم ان یفتنوک عن بعض ما انزل اللہ, کہ وہ تمہیں ہٹا دے,
تمہیں ہٹا رہے کسی طریقے سے, یفتنو کا کسی طریقے سے, کسی بہانے سے, کسی من گھڑت دلیل کی بنیاد پر, کسی چال کوئی چال چل کر, یہ ہے یفتنو کا. عن بعض ما انزل اللہ, عن بعض ما انزل اللہ, اللہ نے جو تمہیں کچھ جو کچھ تمہیں اتارا ہے اس میں سے کچھ حصے سے تمہیں ہٹا دے, یہ نہیں کہ سب سے ہٹا دے. ودو لو تدہنو فیدہنون, ان کی تمنا ہے, ان کی خواہش ہے کہ کچھ تم نرم ہو جاؤ, کچھ ہم نرم ہو جائیں, کچھ لو کچھ دو. ائت بقرآن غیر ہذا او بدل ہو, یا تو اس قرآن کو چھوڑ کر کوئی دوسرا قرآن لے آؤ, یا اس میں کچھ تبدیلی کر دو, کچھ باتیں اس میں سے نکال دو بس. تو اسی طرح کچھ لو اور کچھ دو کی باتیں, کمپرومائز کی باتیں, افہام و تفہیم کی باتیں, یہ بندوں کے آپس میں درمیان میں ہوتی ہے, اللہ کی باتوں میں ایسا نہیں ہوتا. اللہ کے ساتھ اس طرح کی ڈیل نہیں کی جاتی, بندے اور رب کے درمیان اس طرح نہیں ہوتا. اسی طرح کی ڈیل لوگ دنیا کے معاملات میں ایک دوسرے سے کرتے ہیں, لیکن جب بندگی کی بات ہوتی ہے تو بندے اور رب کے درمیان بندگی پر اس طرح نہیں ہوتی کہ کچھ میری بھی مان جائے, کچھ آپ کی بھی مانوں. یہ لوگوں نے دماغ میں کیا ڈالا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی وہ سوداگری کرتے ہیں. تو یہ ایاک نعبد ایاک نعبد, صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کسی کی بندگی نہیں کرتے. اور جب ہم نے یہ ترجمہ کیا ہے کہ عبادت کا مطلب اطاعت ہے, باقی جو سر زمین پر رکھنے کو ہم عبادت کہتے ہیں اور یہ عبادت ہے, تو اسی لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم کیا ہے کہ فاسجدوا للہ, سجدہ اللہ تعالیٰ کی طرف کرو, اللہ تعالیٰ کے لیے, اللہ کے حکم پر. حرام و حلال جتنے بھی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے حرام و حلال ہیں. زکوٰۃ دیتے ہیں تو عبادت ہے, تو اسی لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا. روزہ رکھتے ہیں تو اسی لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا. خوف دل میں اللہ تعالیٰ کا رکھتے ہیں اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا. کسی اور کا خوف دل سے نکال دیتے ہیں اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا. ساری باتیں اسی اطاعت کے گرد گھومتی ہیں. جتنی بھی عبادات ہیں, آپ جس دعا اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم, اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ مجھے بلاؤ, مجھ سے مانگو. البتہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر عبادت کا معنی ہی اطاعت ہے, تو اطاعت تو ہم پیغمبر کی بھی کرتے ہیں اور قرآن ہی کے حکم پر کرتے ہیں. اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم, اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اولی الامر اور ذمہ داروں کی اطاعت کرو. تو اطاعت رسول کیا عبادت رسول ہے؟ جب ہم کہتے ہیں کہ اطاعت عبادت, اطاعت ہے, عبادت کا مطلب ہے اطاعت, بات ماننا, حکم ماننا, تو کیا ہم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں کیا ہم ان کی عبادت کرتے ہیں؟ اور اگر عبادت نہیں کرتے تو پھر پتہ چلا کہ اطاعت کا معنی عبادت نہیں ہے, یا اطاعت عبادت کا معنی نہیں ہے. تو اس سوال کا جواب تو آسان ہے, پھر وہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا جو بھی رسول ہو, جو بھی رسول اللہ تعالیٰ نے بھیجا جس بھی موقع پر, اس کی اطاعت جو کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے اذن اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے کی جاتی ہے. اصل اطاعت تو اللہ تعالیٰ کی ہے. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, کسی رسول کی اطاعت اللہ تعالیٰ کے اذن سے ہوتی ہے. گویا کہ حقیقت میں اطاعت تو اللہ تعالیٰ کی ہے, کسی اور کی اطاعت سرے سے ہونی نہیں چاہیے, لیکن اللہ رب العالمین نے انبیاء کی اطاعت ہمارے اوپر اس لیے لازم کیا کہ ہم اطاعت کو سمجھتے نہیں تھے جب تک ایک ہم میں سے ایک بشر اور ایک انسان اطاعت کو عمل میں لا کر ہمیں سمجھا نہ سکے. اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں سے لوگوں کو پیغمبر بنا کے بھیجا کہ انسان انسان کا معلم ہو سکتا ہے. کورس تو لفظ ہی سکھاتے ہیں, آدمی آدمی بناتے ہیں.
انسان ہی ان انسان کا معلم بن سکتا ہے اور انسان ہی سے انسان اس طرح سیکھتا ہے. تو قرآن مجید نے اس بات کی کھلی پوری وضاحت کر دی, پیغمبروں کی اطاعت یہ مستقل نہیں ہے. گویا اللہ تعالی کی اطاعت میں تین باتیں ہیں. ایک تو اللہ تعالی کی اطاعت بلا حدود ہے, اس کی کوئی حدود نہیں ہے, کسی جگہ پہ ایسی جگہ, کہیں پہ ایسی, کسی مرحلے پر ایسی کوئی جگہ نہیں آتی جہاں پہ یہ بات, یہ سوال اٹھایا جائے کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ, اس موقع پر اللہ تعالیٰ واجب الاطاعت ہے کہ نہیں. ایسا کوئی موقع نہیں آتا, نہ پہلے سے آیا ہے, نہ اب ہے, نہ آئندہ آئے گا کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے لیے کوئی حدود رکھی جائیں, کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کو محدود کیا جائے. اللہ تعالیٰ نے اس کو محدود نہیں کیا ہے. انسان کی اضطراری حالت الگ چیز ہے, جس میں اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک رعایت دی ہے وہ الگ بات ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے ایسی کوئی پابندی کسی نے نہیں لگائی, نہ اللہ تعالیٰ نے خود لگایا, نہ کسی کو یہ حق ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ پابندی لگا دے اور اس کے لیے کچھ حدود متعین کرے کہ آپ اگر ہمیں حکم دیتے ہیں تو ان حدود کے اندر دیں. یہ حدود اور یہ قیود اور یہ پابندیاں, یہ قدغنے, یہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے بارے میں نہیں ہے. وہ ہر قید, ہر شرط اور ہر قدغن اور ہر پابندی سے آزاد ہے. کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے جس میں اللہ تعالیٰ واجب الاطاعت نہ ہو. کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے, کوئی زمانہ ایسا نہیں گزرا اور نہ آئے گا کہ اس زمانے کے اندر اللہ تعالیٰ کسی کے لیے, کسی چاہے جتنا بھی بڑا کوئی ہو, اس کے لیے واجب الاطاعت نہ ہو. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, مرتے دم تک بندگی کرتے رہو. اور مرنے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے بندگی لازم نہیں کی ہے, اس لیے اس کے مسئلہ معنی یہ نہیں ہے کہ مرنے کے بعد انسان پھر حدود سے آزاد ہو جائے گا. نہیں, مرنے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے بندگی رکھی نہیں ہے. مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے بندگی کے اجر دینے کی بات رکھی ہے, اس مرحلے کو اجر دینے کا مرحلہ قرار دیا ہے, انعامات کا مرحلہ قرار دیا ہے. اس وجہ سے نہیں ہے کہ پھر بندہ آزاد ہو جائے. تو ایک بات تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے اندر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت بلا حدود ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت مستقل ہے. مستقل کا مطلب یہ ہے کہ وہ کسی کی وجہ سے نہیں ہے, کہ کسی اور نے اللہ تعالیٰ کو واجب الاطاعت قرار دیا ہو, کسی اور نے یہ فلسفہ بنایا ہو, یہ نظریہ پیدا کیا ہو, یہ نظریہ گڑ لیا ہو کہ اللہ تعالیٰ واجب الاطاعت ہے. نہیں, اللہ تعالیٰ کہتا ہے مجھے میری بات مانو. امر الا له الخلق والامر, آرڈر اللہ تعالیٰ دیتا ہے اور اس کے دینے کا حق اللہ تعالیٰ کو ہے, امر کا, نہی کا. اللہ تعالیٰ واجب الاطاعت ہے بلا حدود, بغیر کسی حد کے, بغیر کسی پابندی کے, بغیر کسی حدود کے. اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جانی چاہیے, بندگی کی جانی چاہیے, اطاعت کی جانی چاہیے, کسی کی وجہ سے نہیں, بس اسی وجہ سے کہ وہ خدا ہے, اسی وجہ سے کہ وہ رب ہے. اور پھر بلا شرط ہے, تیسری بات, بلا شرط. اس کے اندر کوئی شرط نہیں کہ اگر ایسا حکم دے تو مانو, اگر ایسا حکم دے تو نہ مانو. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. ایسا حکم ویسا حکم وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں نہیں ہے, بس اللہ تعالیٰ جو حکم دے اس کو مانو. ہاں, اگر اللہ تعالیٰ اپنے حکم میں خود کوئی ریلیف دے تو وہ تو خود اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے کہ میں نے یہ دے دیا تمہیں اور تمہیں مرضی ہے تم اس کو مانتے ہو یا اس کو مانتے ہو. جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ جب مجھے دو چیزوں میں اختیار دے دیتا ہے تو وہ اختیار بھی وہ دیتا ہے, کوئی اس سے لیتا نہیں ہے, کوئی اس کو لینے یا دینے کے لیے اس کو کوئی طریقہ نہیں سکھا سکتا, کوئی پابندی نہیں بتا سکتا, اللہ تعالیٰ کے اوپر کوئی پابندی نہیں لگا سکتا کہ تم نے اس معاملے میں یہ ریلیف لوگوں کو دینی ہے.
وہ اللہ تعالیٰ بندوں کی کمزوری کو دیکھ کر کبھی کسی چیز کو ایک سطح پر لے جاتا ہے, کبھی دوسرے سطح پر لے جاتا ہے, کبھی کسے کہتے ہیں کہ یہ مانو تو اچھی بات ہے, کبھی کہتے ہیں نہیں تمہیں ماننی پڑے گی, کبھی اقتضا ہے کبھی تخیر ہے. لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے از خود اس طرح کی, وہ کسی اور کے کہنے پر نہیں ہے, کسی اور نے اللہ تعالیٰ کے احکام کے بارے میں یہ نہیں کی, تقسیم نہیں کی ہے. تو یہ تین بنیادی باتیں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے بعد, اس کے لیے کوئی فریم نہیں ہے, وہ بلا حدود ہے, وہ کسی شرط پر مشروط نہیں ہے, اور وہ مستقل ہے, کسی کے کہنے کسی کی وجہ سے نہیں ہے. اب اس کے بعد رسول کی اطاعت ہے, تو رسول چونکہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے, وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله, رسول اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے, تو رسول کے لیے اللہ تعالیٰ نے حدود مقرر کیے ہیں. اب ایک طرف قرآن میں ہم دیکھتے ہیں کہ امر اور نہی یعنی شریعت مقرر کرنا, لوگوں کے لیے ضابطہ مقرر کرنا, یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے. ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن به اللہ, کیا لوگوں کے لیے ایسے شریک ہیں جو ان کے لیے نظام زندگی اور زندگی کے قوانین اور ضوابط مقرر کرے جس کی اللہ نے اجازت نہ دی ہو؟ ایسی کوئی ذات تو نہیں ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اجازت نہ دی ہو اور وہ نظام مقرر کرے, اور جس کو اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہو پھر وہ شریک نہیں ٹھہر سکتا, پھر وہ تو اللہ تعالیٰ کی اجازت سے بات کرے گا, پھر اس کو شریک نہیں کہیں گے. پیغمبر کو اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے کہ ان حدود کے اندر تم نے لوگوں کے لیے قانون سازی کرنی. پیغمبر کے بارے میں بھی ہے نا قرآن میں, یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہم. اب پیغمبر بھی محلل اور محرم ہے, تحلیل اور تحریم, حالانکہ تحلیل اور تحریم بنیادی طور پر تو اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے, وہ کسی اور کا اختیار تو نہیں ہے, لیکن کچھ حدود کے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اختیار دیا ہے, کچھ حدود کے اندر, اور حدود کے اندر اس لیے دی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے پوچھ سکتا ہے. اگر وہ بلا حدود ہوتا یہ اختیار, اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بغیر کسی حدود کے اور بغیر کسی کے پابندی کے تحلیل اور تحریم کا اختیار دیا جا چکا ہوتا, تو پھر اللہ تعالیٰ ان سے کیسے پوچھتے کہ نعمت حرم ما احل اللہ لک, جو چیز اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے حلال کی ہے وہ تم اپنے اوپر حرام کیسے قرار دیتے ہو؟ یہ ایک بات تو اللہ تعالیٰ نے پوچھی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, ہم نہیں پوچھ سکتے, انسان دوسرے لوگ نہیں پوچھ سکتے, اللہ تعالیٰ پوچھ سکتا ہے. گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اختیار دیا ہے, اور اس اختیار کے لیے فریم اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے, اور اس فریم کے تحت اللہ تعالیٰ اس سے پوچھ سکتا ہے, انسان ہم نہیں پوچھ, اس لیے ہم نے اس کو پیغمبر نہیں بنایا, ہمارے اوپر تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پیغمبر بنا دیا ہے, تو ہمارے لیے تو اطاعت کے بغیر کوئی چارہ نہیں, ہمارے لیے تو پیغمبر کی اطاعت ہی اطاعت ہے لازم. پیغمبر کو مطاع بنانے میں ہمارا کوئی اختیار اور ہمارا کوئی دخل یا ہماری کوئی مرضی شامل نہیں تھی, خلیفہ مقرر کرنے میں ہماری مرضی شامل ہونی چاہیے, اس لیے خلیفہ ہمارے سامنے بھی جواب دہ ہے, خلیفہ مسلمانوں کے سامنے جواب دہ ہے, خلیفہ ایسا نہیں ہے کہ وہ جواب دہ نہیں ہوگا, چونکہ خلیفہ کا تقرر اللہ تعالیٰ نے نہیں کیا ہے, اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ زید عمر بکر خالد والد شاہوبا یہ تمہارے خلیفہ ہوں, وہ لوگوں کو اختیار دیا ہے, تم جس کو چاہو وہ خلیفہ بناؤ, امیر المومنین بناؤ. تو جب اس کے مقرر کرنے میں لوگوں کو اختیار ہے تو پھر لوگ بھی اس سے پوچھیں گے, اللہ تعالیٰ نے خود اس کے لیے ایک فریم بنایا ہوگا, وہ اس میں سے اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا, اور لوگوں نے اس کے لیے جو اختیارات دیے وہ لوگ اپنے اختیارات کے بارے میں پوچھیں گے, تم نے یہ فیصلہ کیسے کیا, اور کرنا چاہیے تھا کہ نہیں کرنا چاہیے تھا, وہ جواب دہ ہوگا, اس کو ریکال بھی کیا جا سکتے,
اس کو واپس بھی بلایا جا سکتا ہے. تو پیغمبر اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے بارے میں یہ فرق ہے. پیغمبر کی اطاعت اللہ تعالیٰ کی وجہ سے ہے. جب تک اللہ تعالیٰ نے اس کو پیغمبر نہیں بنایا, واجب الاطاعت نہیں بنایا, اس وقت تک وہ واجب الاطاعت نہیں تھے. اس وقت واجب الاطاعت بن گئے جب اللہ تعالیٰ نے ان کو پیغمبر بنایا اور واجب الاطاعت ٹھہرایا. اپنی ذات کی وجہ سے وہ واجب الاطاعت نہیں ہے, پیغمبر ہونے کی وجہ سے واجب الاطاعت ہے. اس بات کو سمجھنے کی ذرا سوچنا چاہیے. پیغمبر کی حیثیت ہے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایک حیثیت میں صرف باپ, کسی کے لیے خاوند اپنی بیویوں کے لیے, امہات المومنین کے لیے, اور کبھی ایک حیثیت میں وہ بالکل ایک معاشرے کا ایک فرد. آپ کو پتہ ہے یہ بات, طرح سے ایسا نہ ہو کہ کوئی دوسرا کسی اور طرف نہ سمجھنے کی وجہ سے کسی اور طرف چلا جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حیثیت بالکل ایک بشر اور ایک انسان کی بھی ہے, کہ ان کی کوئی ایسی بات جو انہوں نے بحیثیت انسان, بحیثیت ایک بشر, بحیثیت معاشرے کے ایک فرد کے کی ہو, اس میں اطاعت واجب نہیں ہے. آپ کہیں گے وہ کیسے؟ مشہور روایت ہے, کئی باتیں ہیں اس میں. حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مغیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں صحابی ہیں اور دونوں غلام ہیں. بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کنیز ہے اور مغیث بھی غلام ہے, اور دونوں کا نکاح ہوا ہے. اب بریرہ کو آزادی ملتی ہے, حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزادی ملتی ہے, اس کا مالک اس کو آزاد کر دیتا ہے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو مسئلہ بتاتے ہیں کہ بریرہ, مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تک تم کنیز تھی اور تم اپنے اختیار کی مالک نہیں تھی, تو مالک نے تمہارا نکاح مغیث کے ساتھ کر دیا تھا, تمہاری مرضی اس میں شامل ہونی ضروری نہیں تھی, اب تم آزاد ہو گئی ہو, لہذا تمہیں اختیار ہے مغیث کے نکاح میں رہتی ہو یا آزاد ہونا چاہتی ہو. اس نے کہا مجھے اگر یہ اختیار مل جاتا ہے تو میں تو آزاد ہونا چاہتی ہوں, میں تو اس کے نکاح میں نہیں رہنا چاہتی. تو نبی نے فرمایا آزاد ہو. اب وہ آزاد ہو گئی. اب حضرت مغیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیچارے وہ تو بڑے پریشان ہوئے, پریشان ہوئے کہ اب اس کے لیے بیچارے روتے تھے کہ اب یہ تو آزاد ہو کر میرے نکاح سے چلی گئی, اب میرے ساتھ دوبارہ نکاح کر لے, اپنی مرضی سے نکاح کر لے میرے ساتھ. اور کرتے کرتے آخر کار انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات پہ راضی کیا کہ آپ میرے ساتھ جا کر حضرت بریرہ کے ہاں میری سفارش کریں. اب دیکھیں نا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سفارش میں لے جاتے ہیں, کس کے پاس؟ اسی حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس, جو ابھی کنیز تھی اور ابھی آزاد ہوئی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں چلتے چلتے, مسئلہ میں نے بتا دیا تھا پیغمبر کی حیثیت سے, اس کا جو مقام تھا وہ تو میں نے بتا دیا, اور اس میں کسی کو گلہ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ بھی میں کروں کہ میں اس کے ساتھ تیری سفارش کے لیے بھی. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کے لیے چلے, ظاہر ہے کہ سفارش تو لوگ مانتے ہیں. تو حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اے اللہ کے رسول, یہ حکم ہے تمہارا یا مشورہ ہے؟ وہ سمجھ گئی تھی کہ پہلے تو انہوں نے مجھے اجازت دی اور اب مجھے کہتے کہ دوبارہ نکاح کر لو. تو یہ نکاح کرنے کا آپ جو مجھے حکم دیتے ہیں, یہ شرعی حکم ہے یا آپ کا مشورہ ہے؟ تو رسول اللہ نے فرمایا نہیں, حکم تو نہیں, حکم تو وہی تھا جو آپ کو آزادی مل گئی اس کی بنیاد پر, یہ تو میرا مشورہ ہے. تو حضرت بریرہ نے کہا میں مشورہ نہیں مانتی. بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ گئے, مشورہ نہیں مانتے. اب پتہ چلا آپ کو کہ ہے تو وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن ان کی ایک حیثیت ایسی بھی ہے. اسی طرح بدر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ پہ پڑاؤ ڈالتے ہیں, تو ایک صحابی آ کر کہتے ہیں, اے اللہ کے رسول, یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے یا یہ جنگی تدبیر ہے اور آپ کی رائے ہے؟
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نہیں یہ تو جنگی تدبیر ہے اور میری رائے ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول اس جگہ کے مقابلے میں وہ فلان جگہ زیادہ بہتر ہے, جا کر وہاں پہ پڑاؤ ڈالتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ٹھیک ہے چلو چلو ادھر پڑاؤ ڈالتے ہیں. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بات ماننے لگے یا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے لگے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات مانی, تو پیغمبر اس لیے آتے ہیں کہ لوگ اس کی بات مانے یا وہ لوگوں کی باتیں مانے. پیغمبر اس لیے تو نہیں آتے کہ وہ لوگوں کی باتیں مانے, وہ اس لیے آتے ہیں کہ لوگ اس کی بات مانے. یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ صحابی کی بات مانی. تو کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اجتہاد سے بھی کوئی بات کر دیتے ہیں, جس طرح بدر کے قیدیوں کے بارے میں ہوا اور اس پر پھر وحی آ گئی کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, ان لوگوں کو قتل کر دینا چاہیے تھا. عفا اللہ عنک لما اذنت لهم, جن منافقین کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی کہ چلو تم نہ جاؤ, وہ بہانے بناتے تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چلو چھوڑو, یہ ویسے بھی یہ کون سا جہاد کریں گے جب یہاں سے نہ جانے کا ان کو ارادہ ہے, تو یہ وہاں پہ کس کام کے ہوں گے, چھوڑ دیا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا چھوڑنا نہیں چاہیے تھا, تاکہ پتہ چلتے آپ نے اجازت دے دی تو وہ کہتے ہیں ہم اس لیے نہیں جاتے, پیغمبر نے اجازت دے دی, حالانکہ اس لیے نہیں جاتے کہ جانا نہیں چاہتے تھے. تو یہ بات تو اب چھپ گئی پیغمبر کی اجازت کے نیچے, اجازت نہیں دینی چاہیے تھے تاکہ یہ بات ظاہر ہو جاتی کہ پیغمبر پکار رہا ہے کہ جاؤ اور یہ نہیں جاتے, منافق ہیں. اب ان کی منافقت پر پردہ پڑ گیا, پردہ نہیں پڑنا چاہیے تھا. لم تحرم ما احل الله لك, اللہ نے ایک چیز تمہارے لیے حلال کی ہے کیوں حرام کرتے ہو؟ تو یہ بس پرس اس لیے کی. تو یہ چیزیں ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, وہ اطاعت ہے لیکن مشروط بھی ہے. اور یہ مشروط اطاعت کا لفظ آپ لوگوں کو بڑا عجیب لگے گا, کیسے مشروط ہے؟ یعنی ایسی تو نہیں ہے کہ کیمرن ایسی ہے کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے اور کوئی اسے کہہ دے کہ اچھا یہ حکم شریعت کا ہے, یا کسی اور نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طرح کی بات کی ہے. یہ بات بھی ذرا سوچیں نا, تاکہ بات ذرا صاف ہو جائے, ایسا نہ ہو کہ لوگوں کے ذہن میں یہ بات ڈالی جائے کہ اچھا پیغمبر کی اطاعت اگر مشروط ہے تو اس کا معنی یہ ہے کہ پیغمبر جب حکم دے رہے تو ہم ان سے یہ پوچھیں گے کہ اچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے یہ حکم تو دیا لیکن کس حیثیت سے دیا؟ آیا یہ کسی صحابی نے پوچھا تھا؟ حضرت بریرہ نے اس لیے پوچھا کہ حضرت بریرہ جو معاملہ پیش نظر تھا اس معاملے میں پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی دوسرا حکم تو تھا نا, اسی وجہ سے انہوں نے پوچھا کہ پہلے وہ حکم دیتے تھے کہ نکاح آزادی کا اختیار تمہارے پاس ہے, نکاح ٹوٹ گیا, اگر تم توڑنا چاہتی ہو توڑو, آزاد ہونا چاہتی ہو تو آزاد ہو. اب کہتے ہیں کہ نہیں دوبارہ نکاح کر لو, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا یہ حکم منسوخ ہوا؟ لیکن فکری اور نظری طور پر اس بات کو مان لینا چاہیے. اسی وجہ سے قرآن مجید میں سورہ ممتحنہ میں آیا ہے وَلَا يَعْصِينَكَ فِي مَعْرُوفٍ اِذَا جَاءَكَ الْمُؤْمِنَاتُ يُبَايِعْنَكَ عَلَىٰ أَن لَّا يُشْرِكْنَ بِاللَّهِ, اور آخر میں کیا ہے وَلَا يَعْصِينَكَ فِي مَعْرُوفٍ فَبَايِعْهُنَّ اللَّهَ فَبَايِعْهُنَّ وَاسْتَغْفِرْ لَهُنَّ اللَّهَ. جب یہ بیعت اس بات پر کر لے کہ لا یعصینک فی معروف, معروف میں تیری نافرمانی نہیں کریں گے, تو یہ معروف کی قید کیوں لگائی گئی؟ ایک تو فکری طور پر اس بات کو کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ کہیں گے پیغمبر کی ایک حیثیت امیر کی بھی ہے, تو آئندہ جو امیر آئے گا اس کی بھی اطاعت غیر مشروط ہوگی, اس کی بھی اطاعت غیر مشروط ہوگی, اس لیے کہ یہاں پہ تو اطاعت کی بات ہے, عدم عصیان کی بات ہے. نافرمانی نہیں کریں گے تو کسی بات کی بھی نافرمانی نہیں کریں گے, تو آئندہ کوئی کہے گا کہ اچھا پیغمبر کی اطاعت اسی طرح تھی, تو ایک حیثیت تو ان کی امیر کی بھی تھی, ایک حیثیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغمبر کی ہے, ایک حیثیت امیر کی ہے, ایک حیثیت اپنے بچوں کے لیے باپ کی ہے, ایک حیثیت کسی کے چچا کسی کے بھتیجے کی ہے. تو امیر ہونے کی حیثیت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کئی باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر کی حیثیت سے کی ہیں, کئی کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے امیر یعنی امت کے ایک رہبر اور قائد کی حیثیت سے کی ہیں.
اگرچہ وہ قائد کی حیثیت پیغمبر کی حیثیت ہونے اس کی وجہ سے تھی. تو یہ فی معروف ان کی قید, اس اگرچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی غیر معروف کا حکم نہیں دیتے, نہ کبھی انہوں نے غیر معروف کا حکم کبھی دیا ہے, نہ اس کا تصور ہو سکتا ہے, لیکن اس بات کی طرف لوگوں کو سمجھانے کے لیے تاکہ عقیدہ درست ہو, پیغمبر کی اطاعت, کسی انسان کی اطاعت, وہ بس اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے, وہ محدود ہے, اللہ تعالیٰ کے فریم کے لحاظ سے محدود ہے. انسانوں کے لیے جب ان کو پیغمبر بنایا گیا تو پیغمبر کے ہونے کے بعد جب کوئی قرینہ ایسا ہو کہ نہیں اس کا یہ معنی نہیں ہے, اس کا یہ معنی ہے, تو پھر تو بات ہو جاتی ہے. اور جب ایسا کوئی قرینہ نہ آئے سامنے تو ہر بات کی اطاعت پھر پیغمبر کی پھر لازم ہے. لیکن اتنی بات ضرور ذہن میں سوچنی چاہیے کہ کبھی ایسا کوئی قرینہ ہو سکتا ہے, کبھی ایسی کوئی بات ہو سکتی ہے, یہ جو ہم کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ افعال اور اقوال, اقوال میں تخصیص کا احتمال نہیں ہے. جب قول اور فعل آپس میں دونوں آ جائیں تو پھر کس کو ترجیح دی جاتی ہے, قول کا ایک منشا ہو مراد ہو اور فعل کا دوسرا مراد ہو تو فعل کے مقابلے میں قول کو ترجیح دیں گے, اس لیے کہ فعل میں خصوصیت کا احتمال بھی ہے, فعل میں خصوصیت کا احتمال بھی ہے. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 شادیاں کی ہیں, 5 سے زیادہ کی ہیں, یہ فعل ہے, تو ہم اس کا اتباع کریں گے؟ نہیں کریں گے, اس لیے کہ فعل ہے, فعل میں تخصیص ہے, یہ ان کے لیے خاص تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ اجازت تھی کہ بغیر مہر کے وہ نکاح کر لیں, ہمارے لیے نہیں ہے. قد فرضنا قد علمنا ما فرضنا علیہم فی ازواجہم, عام مسلمانوں کے لیے بغیر مہر کے نکاح کرنا نہیں, یہ ثابت نہیں, یہ جائز نہیں ہے. اگر بغیر مہر کے نکاح ہوا تو پھر کیا ہوگا؟ امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ نکاح تو ہو گیا, مہر مثل لازم ہوگا, دوسرے کہتے اس طرح سے نکاح نہیں ہوا. لیکن یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے. تو یہ 2-3 باتیں جس ذہن میں تازہ رکھنی ضروری ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور پیغمبر کی اطاعت میں فرق ہے. پیغمبر کی اطاعت اللہ تعالیٰ کی وجہ سے ہے اور رسول ہونے کے بعد ہے اور رسول ہونے کی حیثیت سے ہے, اس لیے کہ کوئی ہے ایک حیثیت ایسی بھی ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بحیثیت مشورہ ہے, ماننا نہ ماننا برابر. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بریرہ سے خفا بھی نہیں ہوئے کہ دیکھو میں پیغمبر ہوں, مشورہ میں نے دیا بحیثیت ایک معاشرے کے ایک معزز فرد کے طور پر دیا, لیکن تمہیں تو ماننا چاہیے تھا. لیکن یہ بات ہم اس طرح کرتے ہیں, ہم لوگوں سے ناراض ہوتے ہیں, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایسی آزادی دی, اتنا مقام دیا. یہ سیرت کی باتیں ہیں, یہ سیرت کے حوالے سے بہت بڑی بات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی زبان, ایسی آزادی لوگوں کو دی جس کا کوئی تصور نہیں کر سکتا کہ پیغمبر بھی کبھی مشورہ کے طور پر کوئی بات کہہ دے تو ایک آدمی انکار کر, اور وہ بھی کون سا, ایک عورت, ایک بہت بڑے مقام والا مرد نہیں بلکہ ایک عورت, اور وہ بھی کنیز, عورت بھی اور وہ بھی جو کنیز تھی, جو لونڈی تھی اور اب آزاد ہو گئی, اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا مقام دیا کہ تمہارا یہ مقام ہے کہ جو مشورے کے طور پر جو بات میں کہہ دوں آپ نہ مانے اور میں تم سے خفا بھی نہ ہوں, اس میں کوئی شائبہ نہیں ہے. اور اس کے بعد پھر یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ جو فریم اس کے لیے ہے کہ اس سے پوچھا جاتا ہے, وہ پوچھنا انسانوں کے لیے نہیں, انسان کو یہ حق نہیں ہے کہ پیغمبر پر یہ تنقید کر دے. کہ تو خلیفہ پر ہم تنقید کرتے ہیں, امیر المومنین پر ہم تنقید کر سکتے ہیں, کوئی تنقید سے بالاتر نہیں ہے, لیکن پیغمبر پر تنقید نہیں ہو سکتی. تنقید کا مطلب تنقید نہیں ہے, گالی دینا نہیں ہے, تنقید کا مطلب ہے کسی سے جواب طلبی کرنا. لوگ تنقید کا معنی نہیں سمجھتے تو پھر وہ اویلا مچاتے ہیں. اچھا تنقید کرتے ہیں, باز پرس نہیں کر سکتے آپ, آپ کسی کے عمل کو جانچتے نہیں ہیں, پیغمبر کے کسی عمل کو آپ نہیں جانچ سکتے, وہ خود ترازو ہے, پیغمبر خود ترازو ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو ترازو بنا دیا ہے.
فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، جب جھگڑا ہو جائے آپس میں، اختلاف ہو جائے، تو اللہ اور رسول کی طرف بات کو لوٹا دو. تو پیغمبر کو تو اللہ تعالیٰ نے ترازو بنا دیا، باقی لوگوں کے لیے تو، باقی لوگوں سے تو پوچھا گیا ہے، وجہ طلب کی گئی ہے، اس رائے کی بنیاد کیا ہے، وجہ کیا ہے، ایسا کام آپ کیوں کرتے ہیں. تو امیر المومنین جو ہو اور خلیفہ جو، خلیفہ میں کا نام میں اس لیے لیتا ہوں کہ اولی الامر صرف خلیفہ کو نہیں کہتے، خلیفہ کے لیے جب یہ ہے کہ اس پر تنقید کی جاتی ہے، اس سے بحث پرس کی جاتی ہے، تو نیچے کے جتنے بھی لوگ ہوں اولی الامر، اولی الامر میں تو وہ بھی شامل ہے جو ایک چھوٹی سی جماعت، ایک چھوٹی سی یونٹ، کسی دو چار آدمیوں کا، تین آدمی ہو اور ان میں سے ایک امیر ہو، وہ بھی اولی الامر ہے. تو وہ دو آدمی اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ ایسا حکم آپ کیوں دیتے ہیں. لیکن اس کے لیے مثال میں امیر المومنین اور خلیفہ کی اس لیے دیتا ہوں کہ جب اس سے پوچھا جاتا ہے تو جو چھوٹے امیر تو چھوٹے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں نے پوچھا، بخاری شریف میں ہے، جب خلیفہ بن گئے اور جیش اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے بھیجنا کا فیصلہ کیا، تو لوگوں نے کہا یہ وقت نہیں ہے، وہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھیجا تھا، بھیجنے کا فیصلہ کیا تھا، آپ اس کو کیسے بھیجتے ہیں، اب یہ مشکل ہے حالات، ارتداد کی تحریک ہے، زکوٰۃ لوگوں نے منع کیا ہے، اب اس لشکر کو چھوڑیں. پھر کچھ لوگوں نے کہا نہیں، زکوٰۃ سے جو لوگ انکار کرتے ہیں کہ زکوٰۃ نہیں دیں گے اسلامی حکومت کو، ان لوگوں کو بھی ابھی چھوڑیں، ان کے خلاف بھی جنگ نہ کریں. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو کر، مسجد نبوی میں کھڑے ہو کر، کہ لأفرقن واللہ لأفرقن لو قاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ، جو نماز تو پڑھتے ہوں لیکن زکوٰۃ نہ دیتے ہوں، میں ان سے لڑوں گا. اور ایک جملہ فرمایا کہ اینقص الدین وانا حی، میری زندگی میں دین میں نقصان آ جائے گا، میں زندہ ہوں گا اور دین میں کوئی کمی کی جائے گی، یہ نہیں ہو سکتا. اور پھر خود اپنا اسلحہ تھام کر اور لے کر اور سواری پر سوار ہو کر کے، لوگ کہتے ہیں کہاں جا رہے، کہتے ہیں میں خود جا رہا ہوں. تو آپ تو ایسے بھی بات نہیں مانتے، انہوں نے کہا کیسے نہیں مانتے، ہم مانتے ہیں بات، ہم بات مانتے ہیں، آپ یہاں پہ رہیں، آپ امیر المومنین ہیں، خلیفہ ہے مسلمانوں کے، آپ رہیں، آپ ہمیں حکم دیں. تینوں جگہوں پہ انہوں نے فوج بھیج دی، لیکن لوگوں نے پوچھا تو صحیح. پھر جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ قرآن کو جمع کرنے کی بات کرتے ہیں، قرآن کو جمع کرنے کی بات کرتے ہیں، تو حضرت عمر اس سے پوچھتے ہیں، اور جب حضرت عمر اور وہ دونوں ایک بات پر اتفاق کرتے ہیں تو حضرت زید بن ثابت ان سے پوچھتے ہیں، یہ بھی بخاری میں ہے. حضرت زید بن ثابت کو کہتے ہیں قرآن مجید کو جمع کر دو، قرآن مجید کو جمع کر دو. تو وہ زید بن ثابت کہتے ہیں کیف تفعلان شیئاً لم یفعلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تب ایسے کام کو کیسے کر سکتے ہو تم دونوں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا. اب دیکھیں نا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ بھی ہے اور حضرت عمر عمر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دونوں کو وہ جانتے ہیں اور دونوں ایک بات پر اتفاق کرتے ہیں، اور پھر بھی حضرت زید بن ثابت ان سے پوچھتے ہیں. تو یہ پوچھنے کا حق، اسی کو تنقید کہتے ہیں، پوچھتے ہیں بھائی وجہ کیا ہے، دلیل کیا ہے، کیف تفعلان، کیف کیسے کرتے ہیں، کیسے، یہ کیسے کیوں، یہ پوچھ ہے، یہ پوچھنے کا حق آپ پیغمبر سے نہیں رکھ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حق نہیں رکھتا کہ وہ اس سے پوچھے کیسے ہمیں حکم دیتے ہو کہ صبح کی دو رکعت اور مغرب کی تین رکعت، کیسے ہمیں حکم دیتے ہو، یہ کبھی کسی نے پوچھا، پیغمبر سے نہیں پوچھا جا سکتا. اس لیے کہ پیغمبر کے تقرر میں انسانوں کی کوئی مداخلت نہیں ہوتی، اس کا کوئی اختیار نہیں ہوتا، اس میں اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے، اللہ تعالیٰ پوچھ سکتا ہے اور پوچھتا بھی ہے، اس نے پوچھا بھی ہے، لیکن دوسرے انسان نہیں پوچھ سکتے، انہوں نے اس کے تقرر میں کوئی کردار نہیں ہے ان کا، تو پوچھ بھی نہیں سکتے. تو یہ جو اطاعت کے بارے میں، اور پھر قرآن مجید نے صاف طور پر احادیث میں صاف بتا دیا ہے، احادیث میں کہ لا طاعۃ فی المعصیۃ انما الطاعۃ فی المعروف، اطاعت معروف میں ہے، غیر معروف میں اطاعت نہیں. جب کسی بات کا پتہ چلے کہ یہ گناہ کی بات ہے، پھر اطاعت نہیں ہونی چاہیے. لوگوں کو اتنا علم ہونا چاہیے کہ وہ یہ دیکھ لے، وہ سمجھ لے کہ کون سی بات گناہ کی ہے.
اتنی بات عام لوگوں, اتنا علم عام لوگوں کے پاس ہونا چاہیے کہ وہ صریح جو گناہ ہے ان گناہ کی باتوں کو وہ سمجھے. کہ جب امیر اور جب خلیفہ کسی گناہ کا حکم دے رہے تو وہ کہنے نہیں یہ گناہ ہے. وہ مشہور بات ہے, کسی صحابی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سریے کسی گروہ کا, کسی ایک یونٹ کا امیر بنا کر غزوے پہ بھیجا, جہاد پہ بھیجا. اب اسے کسی بات پر غصہ آیا, مسلم کی روایت ہے, کسی بات پر غصہ آیا تو لوگوں کو کہا اپنے ساتھیوں کو جو مجاہدین, اس کے کہتے کہ لکڑیاں جمع کر دو, ایندھن جمع کر دو. لوگوں نے لکڑیاں جمع کر, کہتے کہ آگ لگا دو, تو آگ لگا دی گئی. کہتے کہ اس میں کودو, تو لوگوں نے ایک دوسرے سے کہا کہ یہ کیسی بات ہے, آگ میں کیوں کودے؟ اس نے کہا تمہیں, امیر نے کہا کون تھا وہ, کوئی کہتے عبداللہ ابن حذافہ تھا, کوئی دوسرا تھا, واللہ عالم کوئی انصاری صحابی تھا. تو اس نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو نہیں کہا تھا کہ میری بات مانو گے؟ تو ہاں کہا تھا, تو میں کہتا ہوں نا آگ میں کود جاؤ. اب لوگ حیران ہیں کیا کرے, ہم تو ایک انصاری صحابی جوان تھے. اس نے لوگوں کو کہا یار ہم تو جہنم سے نجات کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانتے, تو اب جہنم میں اگر کودنا پڑتا ہے تو پھر یہ کیسی بات ہوگی؟ یہ تو ہم نہیں سمجھتے, ہم ایسا نہیں کہا. جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں پوچھیں گے یہ بات اس وقت تک معطل رہے گی. خیر اس کا غصہ ٹھنڈا ہوا, پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم لوگ اس آگ میں کود پڑتے تو قیامت تک اس میں سے نہ نکلتے, یہ تمہارے لیے سزا ہوتی, اس لیے کہ تم گناہ کے کام میں کیوں امیر کی اطاعت کرتے. گناہ کے کام میں امیر کی اطاعت نہیں ہے, لا طاعت فی معصیہ, گناہ میں کوئی اطاعت جائز نہیں ہے کسی کی. انما الطاعت فی المعروف, بات ماننا اطاعت کرنا تو معروف میں ہے, اور معروف کو لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو مسلمان ہیں ان کو اتنا پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی چیز معروف ہے. یہ نہیں کہ ہمیں نہیں معلوم یہ معروف ہے کہ نہیں ہے, معروف کا علم ہونا چاہیے لوگوں کو. تو یہ دو تین باتیں میں نے اس زمن میں اس لیے کی کہ ایک طرف تو ہم یہ کہتے ہیں اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی اطاعت کا واحد حقدار ہے, لیکن جب ہمیں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول کی اطاعت کرو تو سمجھنا چاہیے کہ اللہ کی اطاعت اور اللہ کے رسول کی اطاعت میں فرق ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا حکم اللہ تعالیٰ نے خود دیا ہے, کسی اور نے نہیں دیا ہے. اللہ تعالیٰ خود بجائے خود واجب الاطاعت ہے, اور پیغمبر بوجہ خدا واجب الاطاعت ہے, بوجہ رسالت واجب الاطاعت ہے, رسول ہونے کی وجہ سے واجب الاطاعت ہے, اللہ تعالیٰ کا حکم آنے کی وجہ سے واجب الاطاعت ہے, اور اولی الامر جو واجب الاطاعت ہیں وہ اس لیے واجب الاطاعت ہیں کہ ان کے بغیر نظام نہیں چلتا, اور اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی جواب دہ ہیں, شریعت کے سامنے بھی جواب دہ ہیں, اور انسانوں کے سامنے بھی جواب دہ ہیں. تو عبادت اسی اطاعت کو کہتے ہیں جو غیر مشروط, جو مستقل, جو بالذات ہو. اسی بالذات غیر مشروط اطاعت کو, جو لوگ اللہ تعالیٰ کے بغیر کسی کی اطاعت کرتے ہیں اور اس کے لیے کسی دلیل کی ضرورت محسوس نہیں کرتے, وہ اس کی بندگی کرتے ہیں. جو کہتے ہیں عوام واجب الاطاعت ہیں, اور آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تو اس کی اجازت نہیں دی, کہتے ہیں نہیں نہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی وہ نہیں ہے. جو کہتا ہے کہ مولوی صاحب پیر صاحب یہ واجب الاطاعت ہے, آپ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے تو اس کی اجازت نہیں دی ہے, تو اس کا مرید اور اس کا شاگرد یہ کہتے ہیں کہ نہیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے, یہ بجائے خود واجب الاطاعت ہے, یہ شرک ہے, یہ اس کی عبادت ہے. کوئی کسی بادشاہ کی اطاعت کرتا ہوں اور لوگ اس کو کہے کہ اس کی اطاعت کیوں, کہتے کہ بادشاہ ہے, بس بادشاہ ہے تو اس کی اطاعت, آپ اس کو کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ نے تو اس کی اطاعت اجازت نہیں دی ہے, کہتے ہیں نہیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے. جس شخص کی اطاعت کے لیے, حکم ماننے کے لیے لوگ اللہ کی اجازت ضروری نہ سمجھتے ہوں, اسی کو کہتے ہیں عبادت غیر اللہ, اسی کو کہتے ہیں اطاعت اور عبادت, وہ عبادت. اور جس کے لیے اللہ تعالیٰ کی اجازت کی ضرورت ہو اور اللہ تعالیٰ کی اجازت کے تحت اس کی اطاعت کی جائے, وہ پھر اس کی عبادت نہیں ہے, وہ حقیقتاً اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے. اس لیے کہ اسے اللہ تعالیٰ کی اجازت کی ضرورت, یہ ذہن میں ہے, یہ فکر اور علم اور عقیدے میں یہ بات ہے کہ ہم ٹھیک ہے مرض کی بات اس لیے مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کی بات مانو, اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی اجازت دی ہے. تو یہ بات ذرا عبادت میں ضروری تھی, اس لیے آج اس کو تھوڑا سا
وضاحت کے ساتھ رکھ دیا. اگر اس میں کسی چیز کی سمجھ نہ آئی گئی ہو تو بجائے اس کے کیس کا کوئی یہ آپ کے سامنے جو لوگ ہیں ان کو نہیں جو ریکارڈ سننے والے ہیں تو پھر براہ راست وہ پوچھ لے یا کسی طریقے سے پوچھ لے, ایسا نہ ہو کہ وہ اس سے پھر اپنی مرضی کا مطلب نکالنے کی کوشش کرے. اس لیے کہ موضوع ذرا پیچیدہ بھی ہے اور ذرا زیادہ گہرا بھی ہے اور ذرا زیادہ غور و فکر کا متقاضی بھی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم.